إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ القیامہ کی چند آیتیں تلاوت کی ہیں. ان آیتوں کی ترجمانی کچھ اس طرح ہے کہ کلا اذا بلغت التراقی، ہرگز نہیں جب روح ہنسلی تک پہنچ جائے گی. وقیل من راق، اور کہا جائے گا کہ کون ہے جھاڑ پھونک کرنے والا، دم کرنے والا. وظن انہ الفراق، اور وہ سمجھ جائے گا کہ یہ جدائی کی گھڑی ہے، یہ جدائی کے لمحات ہیں، یہ جدائی کی ساعتیں ہیں. والتفت الساق بالساق، اور پنڈلی سے پنڈلی مل جائے گی. الی ربک یومئذ المساق، اور اس دن تمہیں تمہارے رب کی جانب چلنا ہے، روانہ ہونا ہے. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی زندگی کے جو آخری لمحات ہیں، جسے موت کا وقت کہا جاتا ہے، موت کے وقت کی جو کیفیت ہے اس کو بیان کیا ہے. موت کے وقت کی بے بسی کو بیان کیا ہے کہ موت کا وقت بڑی بے بسی کا وقت ہوتا ہے. مرنے والا بھی بے بس ہوتا ہے، وہ اپنی زندگی میں چاہے کتنا بڑا عہدیدار رہا ہو، کتنا بڑا منصبدار رہا ہو، کتنا بڑا روبدار رہا ہو، کتنا بڑا عزت دار رہا ہو، کتنا بڑا مالدار رہا ہو، اپنا عہدہ رکھتے ہوئے بے بس ہے، اپنی دولت رکھتے ہوئے بے بس ہے، اپنا اثر و رسوخ رکھتے ہوئے بے بس ہے، اپنی عزت و شہرت رکھتے ہوئے بے بس ہے. مرنے والا پوری طرح سے بے بس ہوتا ہے، گھر والے بے بس ہوتے ہیں، رشتہ دار، دوست و احباب جو اس کے ارد گرد جمع بیٹھے ہیں وہ بے بس ہوتے ہیں، چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پاتے. اور سب سے بڑی بے بسی چارہ گر کی ہوتی ہے، معالج کی ہوتی ہے، طبیب کی ہوتی ہے، ڈاکٹر کی ہوتی ہے، کہ سب کی امیدیں اور سب کی نظریں جس پہ جمی ہوتی ہیں کہ شاید اس کی کوئی دوا، اس کا کوئی نسخہ کام کر جائے اور زندگی کی سانسیں پھر سے بحال ہو جائیں. امید کی نظروں سے سب جس حکیم ڈاکٹر کی جانب دیکھا کرتے ہیں، سب سے بڑی بے بسی اس حکیم اور ڈاکٹر کی. وہ کتنا بڑا حکیم، کتنا بڑا ڈاکٹر کیوں نہ ہو. اس لیے اللہ تعالیٰ نے دیکھو خاص طور پہ کہا کلا اذا بلغت التراقیہ، جب روح ہنسلی تک پہنچ جائے گی، حلق تک آ جائے گی. وقیل من راق، اور کہا جائے گا کون ہے دم کرنے والا، کون ہے جھاڑ پھونک کرنے والا. وظن انہ الفراق،
اور مرنے والے کو یقین ہو چلے گا کہ یہ تو دنیا سے جدائی کا وقت ہے، رشتہ داروں سے جدائی کا وقت ہے، بیوی بچوں سے جدائی کا وقت ہے. والتفت الساق بالساق، اور اس آخری وقت کی علامت یہ ہے کہ روح قبض کرتے ہوئے مرنے والا ایڑی سے ایڑی رگڑتا ہے، پنڈلی سے پنڈلی اس کی مل جاتی ہے. الی ربک یومئذ المساق، اور یہ وہ دن ہے جس دن تمہیں اپنے رب کی جانب روانہ ہونا ہے، اپنے رب کی جانب کوچ کرنا ہے اور اپنے رب کی جانب سفر کرنا ہے. حضرات، کتاب و سنت میں ہم سب کو، آپ سب کو جا بجائے تلقین کی گئی ہے کہ زندگی میں کبھی موت کو فراموش نہ کرو، اور وہ بھی موت کیسی چیز ہے کہ اکثر ذکر ہاضم اللذات، تمہاری لذتوں کو ختم کر دینے والی موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرو. شادی جیسے مجلس میں، خطبہ نکاح میں اللہ تعالی ہمیں موت کی یاد دلاتا ہے. جب خطبہ نکاح میں وہ آیت پڑھی جاتی ہے، اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اللہ سے کما حق ہو ڈرو اور یاد رہے اسلام پہ مرنا، اسلام پہ موت آئے، ایمان پہ موت آئے. شادی زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہوتی ہے، زندگی کی سب سے بڑی خوشی کے موقع پر دلہا دلہن کو اور شریک مجلس جتنے لوگ ہوتے ہیں ان سب کو شریعت جن باتوں کی تعلیم دیتی ہے اس میں سے ایک یہ کہ موت کو کبھی فراموش نہ کرو، وہ موت جو تمہاری لذتوں کو ختم کر کے رکھ دیتی ہے. جب موت کی یاد آ جائے، جب موت کا تصور آ جائے، جب موت کا خیال آ جائے، بتاؤ زندگی کی کون سی لذت مزہ دیتی ہو؟ کوئی لذت نہیں، کوئی لذت مزہ نہیں دیتی. ہر چیز اپنی لذت کھو دیتی ہے جب ہمارے سامنے موت کا تصور آتا ہے، موت کا خیال آتا ہے. کتاب و سنت میں حضرات، یہ جو موت کا وقت ہے، اس کی نزاکت، اس کی کیفیت، اس وقت کی پریشانی، اور اس حوالے سے بہت ساری تعلیمات کتاب و سنت میں دی گئی ہیں. اور فی الجملہ یہ کہ جو موت کا وقت ہوتا ہے، یہ بڑی پریشانی کا وقت ہوتا ہے، اور پریشانی ایسی کہ جس کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. بڑی بے چینی کا وقت ہوتا ہے، بڑے اضطراب کا وقت ہوتا ہے، بے قلی کا وقت ہوتا ہے، بے اطمینانی کا وقت ہوتا ہے، کرب و علم کا وقت ہوتا ہے. ایسا کرب، ایسا علم، ایسا درد کہ جس کو ہم الفاظ میں نہیں بیان کر سکتے. اور اس گھڑی سکون اسی کو ملے گا، موت کے وقت سکون کی سانسیں اسی کو نصیب ہوگی جو موت کی دہلیز پر ایمان کے راستے سے پہنچتا ہو، جو موت کی دہلیز پر توحید کے راستے سے پہنچتا ہو. سکون اسی کو ملے گا جو موت کی دہلیز پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اطاعت کے راستے سے پہنچے گا. سکون اسی کو ملے گا جو موت کی دہلیز پر نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، عمرے کے راستے سے پہنچے گا. سکون اسی کو ملے گا جو زندگی میں ہمیشہ انصاف کا علم بردار رہا، امانت دار رہا، نہ ظلم کیا، کسی پہ کبھی ظلم نہیں کیا. جو شخص اس کردار کو لے کے موت کی دہلیز پہ پہنچتا ہے، سکون بس اسی کو ملے گا. جس کی زندگی میں ایمان نہ ہو، جس کی زندگی میں توحید نہ ہو، جس کی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت نہ ہو، جس کی زندگی میں نماز، روزہ، زکوٰۃ جیسی عبادتیں نہ ہو، جس کی زندگی میں عدل و انصاف نہ ہو، جس کی زندگی میں امانت داری نہ ہو، موت کا وقت اس کے لیے ایسے درد و ایسے کرب و علم کا وقت ہوگا کہ جس کو الفاظ میں بیان کرنا کسی زبان کے لیے ممکن نہیں ہے. اور یاد رکھو، ہم سب چاہتے ہیں کہ چین سے جئیں، ہم سب چاہتے ہیں کہ چین سے جئیں، سچ ہے. یاد رہے، چین سے جینا بھی ضروری ہے، لیکن چین سے جینے سے بڑھ کر چین سے مرنا اہم ہے. چین سے جینے سے بڑھ کر چین سے مرنا اہم ہے. سکون سے جینے سے بڑھ کر سکون سے مرنا اہم ہے. اطمینان سے جینے سے بڑھ کر اطمینان سے مرنا اہم ہے. اور یہ سعادت رب العزت صرف مومن کو نصیب کرتا ہے. چو مرگ آیا تبسم بر لب اوست، موت کا فطری خوف تو مومن کے دل میں بھی ہوتا ہے، ایسا نہیں کہ نہیں ہوتا، لیکن موت کے وقت ایک ایسا اطمینان اللہ مومن پہ طاری کرتا ہے، ایک ایسا چین، ایک ایسا سکون، ایک باطنی راحت
کہ جو مرگ آیت تبسم بر لب اوس کہ بسا اوقات یہ اطمینان یہ چین یہ سکون اس کی چہرے کی مسکراہٹ کی شکل میں دیکھنے کو ملتا ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یہ نقشہ یہ منظر کئی جگہ بیان کیا ہے کہ مومن کے پاس جب ملائکہ حاضر ہوتے ہیں, کافر و مشرک کے پاس, گنہگار کے پاس ملائکہ جب حاضر ہوتے ہیں کیا کیفیت ہوتی ہے, کیا گفتگو ہوتی ہے. اللہ رب العزت نے 14 پارے سورۃ النحل میں دونوں کیفیتیں بیان کی. کہا الذین تتوفاہم الملائکۃ طیبین, وہ لوگ کہ فرشتے جن کی روح قبض کرتے ہیں اس حال میں کہ وہ پاک باز ہوتے ہیں, پاک صاف ہوتے ہیں, یعنی مومن جو عقیدے کا پاک ہوتا ہے, اخلاق و کردار کا پاک صاف ہوتا ہے, خیالات کا پاکیزہ ہوتا ہے, اس کا ظاہر بھی پاک ہوتا ہے, اس کا باطن بھی پاک ہوتا ہے, اس کا دل بھی پاک ہوتا ہے, اس کا دماغ بھی پاک ہوتا ہے, یہ پاکیزہ وجود ہوتا ہے, اس کی زندگی میں دور دور تک گندگی نہیں تھی, شرک کی گندگی نہیں, منافقت کی گندگی نہیں, کفر کی گندگی نہیں, معصیت و نافرمانی کی گندگی نہیں. ایسوں کو جب فرشتے روح قبض کرتے ہیں, وفات دیتے ہیں, یقولون سلام علیکم ادخلوا الجنہ بما کنتم تعملون, ملائکہ سلام کرتے ہیں, ملائکہ سلام کرتے ہیں اس بندے کو جس کی روح قبض کر رہے ہوتے ہیں. یہی وجہ ہے اللہ کے بندوں کے بعض صالحین کی موت کے وقت اطراف و اکناف رہنے والے سنتے ہیں وہ باقاعدہ وعلیکم السلام وعلیکم السلام کہتے ہیں. ملائکہ کا سلام ہم تو نہیں سن رہے ہوتے, لیکن جو مر رہا ہے جس پہ موت کی غشی تاری ہے وہ سن رہا ہے, اور بسا اوقات وہ جواب دیتا ہے تو جواب ہمیں سنائی دیتا ہے. ملائکہ سلام کرتے ہیں اور جنت کی خوشخبری سناتے ہیں, ادخلوا الجنۃ بما کنتم تعملون, جنت میں داخل ہو جاؤ, جنت تمہارا انتظار کر رہی ہے, جنت تمہیں بلا رہی ہے, جنت پر تمہارا استقبال ہونے والا ہے. ادخلوا الجنہ, روح قبض کرتے کہیں گے جنت میں داخل ہو جاؤ. دیکھو جنت کا داخلہ تو عملاً قیامت قائم ہونے کے بعد حساب و کتاب کے بعد ہوگا صحیح, لیکن جنت کے جو حالات ہیں وہ آنگ بند ہونے کے ساتھ شروع ہو جاتے ہیں. جسے برزخی زندگی کہا جاتا ہے, جسے قبر کی زندگی کہا جاتا ہے, جنت میں تو وہ قیامت کے بعد جائے گا, لیکن جنت کے حالات, جنت کی نعمتوں کا سلسلہ وہیں سے شروع ہو جائے گا جب آنکھ بند ہوتی ہے. اور اسی سورۃ النحل میں اللہ رب العزت نے کافر کے سلسلے میں کہا الذین تتوفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم, وہ لوگ کہ فرشتے جن کی روح قبض کرتے ہیں اس حال میں کہ وہ ظالم ہوتے ہیں, وہ ظالم ہوتے ہیں, اللہ کا حق توحید اسے نہ دے کر انہوں نے ظلم کیا, اللہ کے ساتھ شرک کر کے ظلم کیا, مقصد زندگی کو نہ جان کر ظلم کیا, بندوں کی حق تلفی کر کے انہوں نے ظلم کیا. حالت ظلم میں ملائکہ جن کی روح قبض کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, فَأَلْقَوْا السَّلَمَ, چاپلوسی کی بات کرے گا یہ مرنے والا شخص, جی حضوری کی بات کرے گا یہ مرنے والا شخص, اور فرشتوں سے جھوٹ کہے گا کہ ما کنا نعمل من سوء, ہم تو برائی نہیں کرتے تھے, ہم تو گناہ نہیں کرتے تھے. کہاں سے ان کا یہ جھوٹ چلے گا اس وقت, کہاں سے ان کی یہ بات مانی جائے گی؟ موت کی سختیاں ہوں گی جو بڑھتی رہیں گی, تو تب وہ ایک مہلت چاہیں گے کہ اللہ سے کہیں گے ایک چانس دے دے, ایک چانس دے دے پروردگارہ, مہلت دے دے پروردگارہ, دنیا میں لوٹنے کا موقع دے دے پروردگارہ, تیری چاہیے بھی زندگی گزار کے آئیں گے, ایک چانس دے دے. اللہ نے سورۃ المومنون 18 پارے میں کہا حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترک کلا انہا کلمت ہوا قائلہا ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون, کہ جب نافرمان شخص کافر و مشرک کی موت کا وقت ہوگا وہ اللہ سے منت سماجت کرے گا, کہے گا پروردگارہ ایک چانس دے دے, ایک موقع دے دے, ایک مہلت دے دے, میں نے زندگی میں مقصد زندگی کو جانا نہیں, اب ملائکہ اور موت کے فرشتوں کو دیکھ کے مجھے یہ سبق حاصل ہوا, ایک موقع دے دے. کیوں؟ لعلی اعمل صالحا فیما ترک,
تاکہ چھوڑی ہوئی دنیا میں واپس جا کے کچھ نیک عمل کر کے آ جاؤں. اللہ کہے گا کلا انہا کلمت ہوا قائلہا, یہ تو بس ایک جملہ ہے جسے وہ بک رہا ہوگا, نہ وہ مہلت ملنے والی, نہ وہ موقع ملنے والا, نہ وہ چانس ملنے والی. ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون, اب اس کے سامنے تو عالم برزخ ہوگا اور قبر کا عالم ہوگا. سورۃ الانعام ساتویں پارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ منظر کھینچا, یہ تصویر کشی کی کہ جب یہ کافر و مشرک اور نافرمان و منافق کی روح ملائکہ جب قبض کرتے گا, ولو ترا, اے پیغمبر وہ وقت آپ دیکھ لیتے, وہ وقت آپ دیکھ لیتے, وہ لمحہ آپ دیکھ لیتے, اذ الظالمون فی غمرات الموت, جب ظالم لوگ موت کی سختیوں میں مبتلا ہوں گے, والملائکت باسطو ایدیہم, فرشتے اپنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہوں گے, اخرجوا انفسکم, نکالو اپنی جانوں کو, روح قبض کرنے کے لیے ملائکہ آئے ہوئے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب ملائکہ روح قبض کرنے کے لیے آتے ہیں کافر و مشرک و منافق کے پاس, اس کی روح بھاگتی ہے بدن میں, چھپتی ہے بدن میں, فرشتے کہیں گے اخرجوا انفسکم, نکالو اپنے آپ کو, اور بالآخر ان کی روح اس تکلیف سے نکالی جائے گی جیسے اگر کسی کانٹے دار درخت پہ کپڑا چمٹا ہوا ہو, ان کانٹوں سے چمٹے ہوئے کپڑے کو کھینچ کر جس طرح سے نکالا جائے تو کپڑے کا جو حال ہوتی ہے نافرمانوں کی روح کا بھی وہی حال ہوگا. اخرجوا انفسکم اليوم تجزون عذاب الہون, آج تمہیں ذلت کا عذاب چکھنا ہے, بما کنتم تقولون علی اللہ غیر الحق, دنیا میں تم ناحق جو اللہ کے سلسلے میں باتیں کہا کرتے تھے اور جو تکبر کیا کرتے تھے دنیا میں, اس کے سبب آج تمہیں ذلت کے عذاب کا مزہ چکھنا. مومن, پیارے نبی فرماتے ہیں جسم کو تو ہم کفن پہناتے ہیں, جسم کو ہم کفن پہناتے ہیں لیکن روح کو فرشتے کفن پہناتے ہیں. روح جب نکلتی ہے ملائکہ اور فرشتے اپنے ساتھ جنت سے کفن لائے رہتے ہیں. مومن کے لیے جنت کا خوشبودار کفن, معطر کفن مہک رہا ہوگا, اس کفن میں روح مومن کی روح کو وہ لپیٹتے ہیں اور سمیٹتے ہیں اور پھر لے جاتے ہیں علیین تک, اور وہیں کافر و مشرک و منافق کی روح کو ایک ایسے بدبودار ٹاٹ میں لپیٹا جاتا ہے جس میں بدبو ہی بدبو ہوتی ہے, بدبو ہی بدبو ہوتی ہے. اسی لئے مومن کے سلسلے میں قرآن کہتا ہے کہ وقت رخصتی, دنیا سے جب مومن رخصت ہو رہا ہوتا ہے اس پر ایک ایسا اطمینان طاری ہوتا ہے, ایک ایسا سکون طاری ہوتا ہے. سچ ہے کہ میاں بیوی سے جدا ہونے کا غم بھی ہوتا ہے لیکن وہ آنے میں آخرت کی خوشیاں جو اسے مل رہی ہیں ان خوشیوں میں اس غم کو بھول چکا ہوتا ہے. اسی لئے ملائکہ اس وقت اس سے کیا کہیں گے, یا ایتہا النفس المطمئنہ, یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ, اے نفس مطمئنہ, اے مطمئن جان, اے مطمئن روح, اے مطمئن وجود, ارجعی الی ربک, لوٹ جا تو اپنے رب کی طرف, راضیہ مرضیہ, وہ تجھ سے راضی ہے اور تو اس سے راضی ہے, اللہ تجھ سے راضی ہے اور تو اپنے رب سے راضی ہے. فَادْخُلِ فِي عِبَادِي وَادْخُلِ جَنَّتِي, اے پاکیزہ روح اور اے نفس مطمئنہ, فَادْخُلِ فِي عِبَادِي, میرے بندوں میں داخل ہو جا, وَادْخُلِ جَنَّتِي, اور میری جنت میں داخل ہو جا. حضرات, یہ جو موت کا وقت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ ایسا وقت ہے, یہ ایسی گھڑی ہے, بیک وقت اس گھڑی ملائکہ اور فرشتوں کی بھی حاضری رہتی ہے اور اس وقت شیاطین کی بھی حاضری ہوتی ہے. موت کے وقت یاد رکھنا فرشتے بھی حاضر رہتے ہیں, شیاطین بھی حاضر رہتے ہیں. فرشتے حاضر رہتے ہیں, مرنے والا ملائکہ کو دیکھتا ہے. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علی کی موت کا وقت آیا, عمر بن عبدالعزیز نے گھر والوں سے کہا جو ان کے کمرے میں تھے, میں وہ چہرے دیکھ رہا ہوں, نہ وہ انسانوں کے ہیں نہ جنات کے ہیں, میں وہ چہرے دیکھ رہا ہوں جن نہ وہ انسانوں کے ہیں نہ جنات کے ہیں. وہ ملائکہ کو دیکھ رہے تھے, وہ فرشتوں کو دیکھ رہے تھے, عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ, اور وہیں شیاطین کی بھی حاضری ہوتی ہے, شیاطین کی بھی حاضری ہوتی ہے. اور یاد رکھو میری اور آپ کی زندگی میں شیطان کی سب سے خطرناک حاضری یہی ہوتی ہے جو موت کے وقت. اس لئے ہمیں دعا سکھائی گئی, وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَن يَحْضُرُونِ,
یہ دعا پڑھتے رہو کہ ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین، اے اللہ شیطانوں کے وسوسوں سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، واعوذ بک رب یحضرون، اور اے اللہ شیطانوں کی حاضری سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. کہاں حاضر ہوتا ہے شیطان؟ ہمارے ایک ایک عمل میں حاضر، اور کب سے اس کی حاضری ہوتی جانتے ہیں؟ پیارے نبی فرماتے ہیں جس دن ہم نے دنیا میں قدم رکھا، جس دن ہم نے دنیا میں قدم رکھا ہمارا استقبال شیطان کرتا ہے. چنانچہ ڈیلیوری کے فوراً بعد بچہ جو چلا کے روتا ہے نا، سائنسدان اس کی جو بھی تفسیر کریں، شریعت اس کا ریزن کیا بتا دیے جانتے ہیں، ماں کے پیٹ سے نکلنے کے ساتھ ہی بچہ جو چلا کے روتا ہے، کہا کہ شیطان کچوں کا لگاتا ہے، شیطان کے کچوں کا لگانے سے بچہ چلا کے روتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں متنبہ کر دیا ہے، اے حضرت انسان متنبہ رہے کہ تیرے دنیا میں آنے کے پہلے دن سے شیطان تیرے پیچھے پڑا ہوا ہے. ہمارے ہر عمل میں اس کی حاضری ہوتی ہے، ہمارے کھانے میں پینے میں، اگر ہم نے بسم اللہ کہہ کے نہ کھایا بسم اللہ کہہ کے نہ پیا، ہمارے سونے جاگنے میں، ہمارے خیالات میں اس کی حاضری ہوتی. اور سب سے خطرناک حاضری جو شیطان کی ہوتی ہے موت کے وقت. کیوں کیوں جانتے ہیں؟ شیطان اللہ کے قوانین کو وہ ہم انسانوں سے بہتر جانتا ہے، اللہ کے قانون کو ہم انسانوں سے بہتر جانتا ہے. وہ جانتا ہے کہ اللہ کے پاس انسان کے اچھے انجام کا دار و مدار اس کے خاتمے پر ہے، خاتمہ جیسا ہوگا انجام ویسا ہوگا. تو یہ جو آخری ساعتیں ہیں، آخری لمحات ہیں، اگر ان آخری لمحات میں گمراہ کرنے میں اسے کامیابی مل گئی تو انسان کی گزری ہوئی زندگی کا سارا عمل، ساری محنت بیکار. اس لیے موت کے وقت اس کی حاضری ہوتی ہے، کیونکہ پیارے نبی نے فرمایا انما الاعمال بالخواتم، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہوتا ہے. اس لیے شیطان حاضری دیتا ہے، اور حاضری دے کر پوری طرح سے بہکانے کی پوری کوشش کرتا ہے. اسی لیے بھائیو، بہت سارے واقعات امام احمد بن حنبل کی زندگی سے لے کر آج بھی ہم لوگ بہت سارے واقعات دیکھتے ہیں، سنتے ہیں. مرنے والا جہاں ملائکہ کے وجود کو محسوس کرتا ہے، وہیں شیاطین کے وجود کو محسوس کرتا ہے. وہ مرتے ہوئے وہ شیطان رجیم سے پناہ مانگتا ہے. وہ مشہور ہے امام احمد کے بارے میں، اور سلف میں سے کئی ایک کے بارے میں آتا ہے کہ روح قبض ہو رہی تھی، کلمے کی تلقین کی جا رہی ہے، کلمہ پڑھیے لا الہ الا اللہ. جب کلمے کی تلقین کی جا رہی ہے تو وہ کہہ رہے ہیں لا لا لا، نہیں نہیں نہیں. لوگ ڈر گئے، ارے ہم کلمہ پڑھنے کے لیے کہہ رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں نہیں نہیں، اتنے بڑے عالم ہیں، اتنے بڑے علامہ، کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ؟ تھوڑی دیر بعد ان کو افاقہ ہوا تو انہوں نے کہا جب جب تم نے کلمہ توحید کی تلقین کی تب تب شیطان میرے بازو بیٹھے شرک کی تلقین کر رہا تھا، تو میں شیطان کو کہہ رہا تھا کہ نہیں نہیں نہیں. شیطان کی حاضری موت کے وقت ہوتی ہے. اسی لئے پیارے نبی دعا کرتے تھے اعوذ بک من یتخبطنی الشیطان عند الموت، اے اللہ میں اس بات سے تیری پناہ چاہتا ہوں کہ موت کے وقت کہیں شیطان بہکا نہ دے. یہ دعا ہر مومن کو ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے، اور اللہ کا فضل ہے، اس کا کرم ہے کہ رب العزت اہل ایمان جو زندگی بھر توحید پہ قائم رہتے ہیں، عمل صالح پہ قائم رہتے ہیں، موت کے وقت اللہ کی نصرت، اللہ کی مدد ان کے شامل حال رہتی ہے، اور اللہ ان اہل ایمان کو حسن خاتمہ کی توفیق سے نوازتا ہے، ان کا خاتمہ اچھا ہوتا ہے، اللہ کی توفیق شامل حال رہتی ہے. اور اس کی ایک بہت بڑی علامت کیا قرار دی گئی جانتے ہیں؟ اچھے خاتمے کی، اچھی موت کی، کہ مرنے سے پہلے انسان کوئی اچھا عمل کر لے. پیارے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد اللہ بعبد خیرا استعمله، جب اللہ اپنے کسی بندے کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے استعمال کر لیتا ہے، اس سے کام لے لیتا ہے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی استعمله کا مطلب کیا ہے، کام لینے کا مطلب کیا ہے؟ کہا وفقه لعمل صالح قبل موته، کہ مرنے سے پہلے اسے کسی نیک عمل کی توفیق دے دیتا ہے، وہ نیک عمل کرتا ہے اس کے بعد مرتا ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایک منٹ پہلے ایک نیک عمل کرے اور ایک منٹ بعد وہ قبض ہو جائے. ایک دن پہلے بھی اگر نیک عمل کیا، اچھا سا کوئی صدقہ کر دیا، کہیں صلح کروا دیا، کسی مظلوم کی مدد کر دیا، کوئی بڑا کام کر دیا،
یاد رکھو کہ جس کی زندگی کے ماضی کے مقابلے میں موت کے قریب کے لمحات اچھے رہے، موت کے قریب کے مہینے اچھے رہے، موت کے قریب کے سال اچھے رہے، موت کے قریب کے ایام اچھے رہے، تو علامت ہے اس بات کی کہ اللہ نے اس بندے کے ساتھ خیر چاہا، بھلائی چاہیے. اور جب اللہ چاہتا ہے تو یہ سعادت بھی مومن کو نصیب کرتا ہے کہ وہ لمحہ جس لمحے روح قبض ہوتی ہے اس لمحے بھی خاص طور پہ عمل صالح کی توفیق دیتا ہے. ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ، ابن تیمیہ کی وفات ہوئی کس حال میں ہوئی؟ قرآن پڑھ رہے تھے، قرآن پڑھتے ہوئے. اور کون سی آیت پڑھ رہے تھے جانتے ہیں؟ سورہ قمر کی آخری آیت پڑھ رہے تھے اور ان کی روح پرواز کر گئی. اور سورہ قمر کی آخری آیت کیا ہے؟ ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملک مقتدر. یہ آیت کہ متقی بندے جنتوں میں ہوں گے، نہروں میں ہوں گے، اللہ کے پاس ان کا رتبہ بہت بلند ہوگا، ان کا مقام بہت بلند ہوگا. یہ آیت ورد کر رہے تھے، پڑھ رہے تھے، تلاوت کر رہے تھے، ابن تیمیہ کی روح قبض ہوئی. یہ شرف ہے، یہ بہت بڑی کرامت ہے جسے رب العزت اپنے نیک صالح بندوں کو نوازتا ہے، وہ بندے جن کی پوری زندگی میں دین پر استقامت کی جستجو ہوتی ہے. اسی لیے حضرات مسنون دعاؤں میں ہمیں یہ دعا بتائی گئی، سکھائی گئی، اللہم اجعل خیر اعمالنا خواتمہا وخیر اعمارنا اواخرہا. بڑی پیاری دعا ہے، اللہم اجعل خیر اعمالنا خواتمہا. اے اللہ ہمارے عمل میں سب سے بہتر عمل اس کو بنا دے جس پر کہ ہمارا خاتمہ ہو. وخیر اعمارنا اواخرہا، اور ہماری عمر اور زندگی کا سب سے بہتر مرحلہ زندگی کے آخری مرحلے کو بنا دے. یہ دعا ہم سب کو کرتے رہنا چاہیے. کچھ باتیں ہیں جن کا لحاظ موت کے وقت بہت ضروری ہے، جن میں سب سے پہلی بات مرنے والے کو چاہیے کہ وہ وصیت کر جائیں. دیکھو ایک وصیت ہوتی ہے دنیاوی معاملات میں، مال کے سلسلے میں، پراپرٹیز کے سلسلے میں، اس کی بات نہیں ہو رہی ہے، وہ تو کبھی بھی کر لے انسان. لیکن شریعت کہتی ہے مرنے والے کو چاہیے کہ موت کا وقت جب آتا ہے، خاص کر اس وقت، اپنے بیوی بچوں کو، اقارب اور رشتہ دار کو دین توحید پر قائم رہنے کی وصیت کر جائے. اس کی روح نکلنے والی ہے، اسے اپنے بچوں اور اپنے آنے والے نسلوں کے دین و ایمان کی فکر ہونی چاہیے. اسے مرنے سے پہلے وصیت کرنا چاہیے کہ دین توحید پہ قائم رہنا، اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہیں کرنا، صراط مستقیم پر استقامت کی وصیت کرے اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو، اپنے رشتہ داروں کو. قرآن کہتا ہے یہ انبیاء کی سنت رہی. سورہ بقرہ پہلے پارے میں اللہ نے کہا ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحد و نحن له مسلمون. اے لوگوں، کیا تم اس وقت موجود تھے جب یعقوب علیہ السلام کی موت کا وقت آیا؟ انہوں نے اپنے بچوں سے پوچھا بتاؤ میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ ان کے بچوں نے ایک زبان ہو کے جواب دیا کہ ہم آپ کے معبود اور آپ کے آبا و اجداد کے معبود کی عبادت کریں گے، جو الہ واحد، جو ایک ہی معبود ہے، ایک ہی اللہ، ہم اس کی عبادت کریں گے. یہ بہت ضروری ہوتا ہے، خصوصاً کفر زدہ ماحول، شرک زدہ ماحول، جہاں قدم قدم پر شرک کے مظاہر ہوتے ہیں، وہاں تو بہت ضروری ہوتا ہے. آج یہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، بہت سارے لوگوں کی لکھی ہوئی وصیتیں جو ہمیں ملتی ہیں اس میں صرف پراپرٹی اور جائیداد کی باتیں ہوتی ہیں، دین توحید پر قائم رہنے کی بات بھول کر بھی نہیں لکھی جاتی. جائیداد سے بڑھ کر، مال سے بڑھ کر یہ وصیت ہے جو ہر مرنے والے کو چاہیے کہ اپنی اولاد کو کرے. اور دنیا سے جاتے ہوئے معافی تلافی کر کے جائے. موت کا وقت قریب محسوس ہو رہا ہے، لگ رہا ہے کہ شاید بہت جلد میں دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں، معافی مانگ لو، خالق سے بھی مانگ لو، مخلوق سے بھی مانگ لو. حقوق اللہ میں جو جو غفلتیں ہوئی ہیں اللہ سے مانگ لو، وہ معاف کر دے گا. اور حقوق العباد میں جو جو کوتاہیاں ہوئی ہیں، جس کا مال ہڑپ کیا ہے مال لوٹاؤ، زبانی معافی ناکافی ہے. اگر مال ہڑپ کیا ہے، جائیداد ہڑپ کی ہے، لوٹاؤ، زبانی معافی ناکافی ہے، الا یہ کہ وہ سامنے والا معاف کر دے تو الگ بات. کسی کو کبھی کوئی تکلیف دے دی تھی، ظلم کر دیا تھا، بلاؤ، بلا کے معافی مانگو اور اس سے کہو کہ بدلہ لینا ہو تو یہی لے لو. سارا حساب بے باک کر کے دنیا سے جانا چاہیے. دیکھو پیارے نبی صلوات اللہ وسلام علیہ، آپ سوچو
کیا پیارے نبی سے کبھی ظلم کا تصور ہو سکتا ہے؟ بالکل نہیں. پیارے نبی کبھی ظلم نہیں کر سکتے, پیارے نبی کی جانب سے کبھی کسی پر زیادتی نہیں ہو سکتی. لیکن اس کے باوجود جب موت کا وقت آیا, زندگی کے آخری ایام ہیں, پیارے نبی منبر پہ کھڑے ہو کے ایک دعا کرتے ہیں. وہی جو بات تھی کہ مرنے سے پہلے مخلوق کے تعلق سے بھی اپنے دل کو صاف کر کے جانا چاہیے, سب کو معاف کر کے اور سب سے معافی لے کے جانا چاہیے. پیارے نبی نے منبر پہ کھڑے ہو کے کہا, اے اللہ میں تیرا ایک بندہ ہوں, انسان ہوں, جیسے اور انسانوں کو غصہ آتا ہے مجھے بھی غصہ آتا تھا. لہذا فأيما امرئ مسلم سببته او لعنته او جلدته فاجعله له صلاة وزكاة وقربة تقربه به اليك يوم القيامة. اے اللہ, زندگی میں میں نے اگر کسی بھی مومن کو کوڑے لگائے ہیں, زندگی میں میں نے اگر کسی بھی مومن کو برا بھلا کہا ہے, تو اے اللہ میرے اس کوڑے لگانے کو, میرے اس برا بھلا کہنے کو اس مومن کے حق میں تیرے تقرب کا ذریعہ بنا دے, تیری رحمت کے حصول کا ذریعہ بنا دے. اب یہاں کیا ہو گئی, پیارے نبی کوڑے لگائیں تو کس لیے لگائیں گے؟ سزا کے طور پہ لگائیں, کسی نے شراب پی ہوگی کوڑے لگائے ہوں گے. پیارے نبی دعا کر رہے, جس کو میں نے کوڑے لگائے ہیں اس کوڑے لگانے کو تیری رحمت کا ذریعہ بنا دے. میں نے جس کو بھی ڈانٹا ہے, غصہ کیا ہے, میرے اس ڈانٹنے کو, غصہ کرنے کو اس بندے کے حق میں تیرے تقرب کا ذریعہ بنا دے. میری اس ڈانٹ کے مقابلے میں اسے تیری قربت ملے, میرے اس غصے کے مقابلے میں اسے تیری جنت ملے, تیری رحمت ملے. یہ ایک اسوہ ہے جو پیارے نبی نے پیش کیا ہے. حالانکہ پیارے نبی نے کسی کو بھی جو کوڑے لگائے برا بلا کا ناحق نہیں, برحق کہا تھا. جب برحق کہہ کر بھی اتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو احساس تھا, تو ہم سے ناحق جو غلطیاں ہو جاتی ہیں تو سوچو کہ کتنا ہمیں اس سلسلے میں فکر مند نہیں ہونا ہے. اس لیے دنیا سے جاتے ہوئے خالق و مخلوق سے معافی مانگ کر جاؤ. اور پیارے نبی نے ایک اور بات فرمائی, دنیا سے جاتے ہوئے حسن ظن لے کر جاؤ, حسن ظن, اللہ کے ساتھ اچھا گمان لے کے جاؤ, توبہ کر لو, معافی مانگ لو. اور صحیح ہے کہ تم گنہگار تھے, خطاکار تھے, سیاہکار تھے, لیکن جا رہے ہو اس رب کے پاس جو ارحم الراحمین ہے, جس نے قرآن کی اولین سورت میں اپنا اولین انٹروڈکشن الرحمن الرحیم کی صفات کے حوالے سے کروایا ہے. ارحم الراحمین کے پاس جا رہے ہو, حسن ظن لے کر جاؤ, اچھا گمان لے کے جاؤ. چنانچہ پیارے نبی نے فرمایا, لا يموتن احدكم الا وهو يحسن بالله الظن, تم میں سے کسی کو بھی موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ وہ اللہ کے ساتھ حسن ظن رکھتا ہو. مطلب یہ ہے کہ مرتے ہوئے اللہ کے ساتھ حسن ظن لے کے جاؤ کہ اللہ میری توبہ کو قبول کرے گا اور مجھے معاف کرے گا, مجھے سزا نہیں دے گا, مجھے اپنے فضل و کرم سے جنت سے نوازے گا. یہ حسن ظن اور یہ گمان لے کے اللہ کے پاس جاؤ. ایک صحابی کے پاس گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, آخری سانسیں چل رہی تھی, نزع کا عالم تھا, آخری لمحات تھے. پیارے نبی نے پوچھا, کیا کیفیت محسوس کر رہے ہو؟ صحابی نے کہا, اللہ کے نبی, اس وقت دو ملے جلے جذبات اور دو طرح کی ملی جلی کیفیتیں میں محسوس کر رہا ہوں. کہا کیا ہے؟ کہا, ایک طرف اپنے گناہوں کا ڈر بھی محسوس کر رہا ہوں, لیکن دوسری جانب اللہ کی رحمت کی امید بھی مجھے جو ہے ہو رہی ہے. پیارے نبی نے کہا, موت کے وقت جس شخص کی بھی یہ کیفیت ہوگی, اللہ جس گناہوں سے وہ ڈر رہا ہے اس کے عذاب سے اسے بچا لے گا, اور جس رحمت کی امید وہ کر رہا ہے وہ رحمت اسے یقیناً ڈھانپ کر رہے گی. اللہ کے ساتھ حسن ظن لے کر جانا چاہیے. اور سب سے بڑی بات, مرنے والے کو بھی, ارد گرد رہنے والوں کو بھی شریعت نے نصیحت کی ہے کہ تلقین, من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو. مرنے والا خود کوشش کرے کہ اس دنیا سے جاتے ہوئے آخری جملہ جو نکلے وہ لا الہ الا اللہ ہو. اور رشتہ داروں کو بھی چاہیے, ارد گرد بیٹھے ہوئے رشتہ داروں کو, کہ وہ
یوں لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے رہے کہ مرنے والے جو محتضر ہے جو نزا کے عالم میں اس کے سماعت سے لا الہ الا اللہ کی آواز ٹکراتے رہے تاکہ جیسے ہی وہ افاقہ محسوس کرے وہ لا الہ الا اللہ کا ہے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو ہماری آنے والی نسلوں کو اللہ حسن خاتمہ یعنی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی موت نصیب فرمائے. اللہم آمین. اللہ ہمیں زندگی بھر دین توحید پہ استقامت نصیب فرمائے اور اللہ ہماری زندگی کے آخری لمحات کو زندگی کے سب سے بہترین لمحات بنائے, ہماری زندگی کے آخری عمل کو زندگی کا سب سے بہترین عمل بنائے. اللہم آمین. حضرات اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. مسجد کا تعمیری کام زور و شور سے جاری ہے, آپ کے تعاون کی سخت ضرورت ہے, تو لہٰذا آج جاتے ہوئے مسجد کے تعاون کے سلسلے میں اپنا گرا قدر تعاون پیش کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.